अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर हाजिर है आपका मेज़बान सैयद आतिफ अली। आप सभी का इस्लामी दर्स चैनल में तहे दिल से खैर मकदम है। दोस्तों और प्यार मोहब्बत करने वाले मेरे अजीज़ों, आज मैं एक बड़ी ही सच्ची, हकीकत भरी और कुछ तल्ख बातें आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूं और आपसे शेयर कर रहा हूं। और जो जिंदगी की सच्चाइयां हों वो अपने और अपने मोहब्बत करने वालों के साथ जरूर शेयर करना चाहिए, इसलिए सोचा कि आपसे शेयर करूं। फितरत के 3 कानून हैं जो बड़े ही तल्ख यानी कड़वे भी हैं और सच्चे भी हैं। इस पर यकीन करना होगा हमें और आपको सबको, भले ही कड़वे हों, लेकिन यही सच्चाई है कि ये तीनों फितरत के कानून हकीकत भरे हैं और कड़वे हैं। दोस्तों, पहली बात, फितरत का पहला कानून यह है कि जिस दिमाग में, जिस जमीन में कोई चीज न बोई जाए, कोई बीज न बोया जाए, तो उसमें तरह तरह की घासें उगाती हैं। कुछ जंगली घासें उगाती हैं, कुछ काम की घासें उगाती हैं, कुछ किसी के पेड़ उगाते हैं, कुछ किसी के पेड़ उगाते हैं। गरज बहुत सारी चीजें उस जमीन के हिस्से में उगाती हैं और वो फलती फूलती हैं, जब तक कि उस जमीन को सही तरह से बना के उसमें कोई बीज ना बोया जाए। अगर उसमें कोई बीज बोया जाएगा, कोई फसल बोई जाएगी, कुछ बोया जाएगा, तो उस जमीन के हिस्से में वही उगेगा, वैसे ही फल आएंगे, वैसे ही फूल आएंगे जैसा आप बोएंगे। इसी तरह से आपका ये दिमाग है, इस दिमाग में जब तक आप अच्छी चीजें, अच्छी फिक्र, अच्छे विचार, बेहतर सोचें नहीं डालेंगे, तब तक ये दिमाग खाली रहेगा। और दिमाग जब खाली रहेगा तो उसमें आप जानते ही हैं, जिस तरह से उस जमीन के हिस्से में तमाम तरह की घासें उगाती हैं, कुछ जंगली घासें, कुछ काम की घासें, कुछ बेकाम की घासें, इसी तरह से आपके इस खाली दिमाग में जो कागज की तरह साफ है, सुथरा है, इसमें तमाम तरह के वसवसे पैदा हो जाएंगे, तमाम तरह की बुरी फिक्रें पैदा हो जाएंगी, तमाम तरह के ख्यालात पैदा हो जाएंगे और ये आपको बुरे रास्तों पर चलने के लिए आमादा करेगा। इसमें बहुत सारी बुरी बातें पैदा हो जाएंगी। इसलिए अपने दिमाग में अच्छी बातें पैदा कीजिए, अच्छी सोच पैदा कीजिए, अच्छी फिक्र पैदा कीजिए, क्योंकि ये दिमाग आपका है। इसको जैसा आप चलाओगे, जैसा आप बोगे, वैसा ही ये इस पर फल आएगा और वैसा ही आप उसको काटोगे। जैसा बोगे, जैसी खेती करोगे, वैसी ही फसल लोगे। इस दिमाग में अच्छी सोच डालिए, अच्छी फिक्रें डालिए, अच्छे विचार पैदा कीजिए। ये दिमाग आपको अच्छे रिजल्ट देगा, अच्छे नताइज देगा, बेहतर और खूबसूरत और मीठे मीठे फल देगा। एक फितरी कानून तो ये था। और फितरत का दूसरा कानून है कि जो इंसान इस दुनिया में जैसा होता है, जो उसके पास चीज होती है, वो वही चीज बांटता है। या कोई भी चीज ले लीजिए, अगर आम का पेड़ है तो उस पर आम के फल आएंगे, वो आपको आम के फल ही दे सकता है, जामुन कभी नहीं देगा, लीमू कभी नहीं देगा, वो आपको कभी और दूसरी फल नहीं देगा, वो सिर्फ आम का ही फल देगा, क्योंकि आम का पेड़ है। इसी तरह से किसी भी तरह की फसल हो, किसी भी तरह के पेड़ हो, किसी भी तरह की चीज हो, जो जैसी है वैसी ही चीज दुनिया वालों को बांटेगी और वैसी ही चीज देगी। इसी तरह से ये फितरत का कानून है कि जिस इंसान के पास इल्म होता है वो दुनिया वालों को इल्म बांटता है। जिस इंसान के पास जहालत होती है वो दुनिया वालों को जहालत बांटता है, जहालत से पेश आता है, जहालत ही सिखाता है, क्योंकि वो उस इंसान के पास है ही जहालत, इसके अलावा कुछ नहीं है। जिस इंसान के पास प्यार और मोहब्बत होता है वो दुनिया वालों को प्यार बांटता है, मोहब्बत बांटता है और अपने आसपास का माहौल, अपने इर्द गिर्द के लोगों को प्यारा बना देता है, मोहब्बत वाला बना देता है, अच्छा बना देता है। जिसके पास गैरत होगी
وہ غیرت بانٹے گا، جس کے پاس شرافت ہوگی وہ شرافت بانٹے گا، جس کے پاس بے پردگی ہوگی، بے غیرتی ہوگی، لا علمی ہوگی، شیطانیت ہوگی، خرافات ہوگی، حسد ہوگا، جلن ہوگا، جس انسان کے پاس جو ہوگا وہ دنیا والوں میں وہی بانٹے گا، اس کے علاوہ کچھ نہیں بانٹ سکتا، اس لیے کہ اس کے پاس وہی چیز تھی۔ ایک حاسد انسان حسد کرنے والا لوگوں سے صرف دنیا میں اور دنیا والوں میں حسد بانٹ سکتا ہے، وہ دوسروں کو حسد، جلن، نفرت دے سکتا ہے۔ دشمنی رکھنے والا انسان جس کے پاس صرف دشمنی ہے وہ دنیا والوں کو دشمنی ہی بانٹے گا، کیونکہ اس کے پاس دشمنی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور اخلاق رکھنے والا، اخلاص رکھنے والا، بہتر عادت اور اخلاق رکھنے والا انسان بہتر عادتیں دنیا والوں کو بانٹے گا، اچھا اخلاص بانٹے گا، اچھا اخلاق بانٹے گا، پیار محبت بانٹے گا۔ اس لیے دنیا میں ایک ایسے انسان بنیے جیسے کہ آم کا پیڑ ہے، امرود کا پیڑ ہے، یا جو بھی چیز ہے، اچھا پیڑ ہے، اچھے پھل دیتا ہے۔ آپ کو اللہ نے انسان بنایا ہے، اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس لیے دنیا میں سب سے اشرف اور سب سے افضل کام کیجئے، لوگوں کو علم بانٹیے، لوگوں کو غیرت بانٹیے، لوگوں کو شرافت بانٹیے، لوگوں سے عزت سے پیش آئیے، کیونکہ آپ عزت والے ہوں گے تبھی دوسرے کی عزت کریں گے، آپ شرافت والے ہوں گے تبھی شرافت کا سبق دوسرے کو دیں گے، آپ علم والے ہوں گے تبھی دوسروں کو علم کی روشنی دیں گے۔ اس لیے پیار محبت بانٹیے، دنیا میں پیار محبت کی روشنی پھیلائیے تاکہ لوگ آپ کو پہچانے، فلاں آدمی کے پاس پیار ہے، محبت ہے اور اخلاق ہے، بہتر اس کا دل ہے، اچھی باتیں ہیں، شرافت ہے، وہ اچھا انسان ہے، نیک انسان ہے، نیکیاں بانٹتا ہے، عالم انسان ہے، علم بانٹتا ہے۔ اس لیے اچھے انسان بنیے، اشرف المخلوقات سے ہیں، آپ کو اشرف بنایا ہے، اشرف، افضل اور بہتر چیزیں دنیا والوں کو بانٹیے تاکہ لوگ آپ کو مرنے کے بعد بھی یاد کریں۔ اور یہ پہچان آپ کی ہے کہ آپ کے پاس جو چیز ہے آپ وہی بانٹ رہے ہیں، تو بانٹتے وقت دھیان رکھیے کہ آپ کوئی ایسی چیز نہ بانٹیں جسے دنیا والے گری یا بری نظر سے دیکھتے ہیں۔ اچھی چیز بانٹیے، پیار بانٹیے، محبت، نیکی، اخلاق بانٹیے، بھائی چارگی بانٹیے۔ اور تیسرا فطرت کا قانون یہ ہے کہ زندگی میں کچھ حاصل ہو، آپ کو جو بھی حاصل ہوا ہے اسے ہضم کرنا سیکھیے، کیونکہ آپ نے دیکھا ایک قانون دیکھا ہوگا کہ جس کا ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے، جس کو کوئی کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے، کوئی فروٹ ہضم نہیں ہوتا ہے، پھل ہضم نہیں ہوتا ہے، تو اس کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسی لیے جو زندگی سے آپ کو حاصل ہو اس کو ہضم کرنا سیکھیے۔ اگر اللہ نے دولت دی ہے تو اس کو ہضم کیجیے، اس کو ہضم کرنا سیکھیے، کیونکہ اگر دولت آپ کو ہضم نہیں ہوئی تو آپ کو مغرور بنا دے گی، آپ کے دماغ میں گھمنڈ پیدا کر دے گی، اور آپ کو لوگ دنیا والے گری نظروں سے دیکھنے لگیں گے، اور وہ اللہ کے نزدیک، دنیا والوں کے نزدیک کسی کے لیے صحیح نہیں ہے۔ گھمنڈ بری چیز ہے، اس لیے دولت اگر اللہ نے دی ہے تو اس کو ہضم کرنا سیکھیے۔ آپ کو اللہ نے عزت دی ہے تو اسے ہضم کرنا سیکھیے، اپنا سینہ چوڑا مت کیجیے، گھمنڈ مت کرنے لگیے، اپنے آپ کو دنیا سے نرالا مت سمجھیے، کیونکہ جس اللہ نے آپ کو عزت سے نوازا ہے، جب آپ کے دماغ میں گھمنڈ یا غرور آ جائے گا تو وہ آپ کو ذلیل بھی کر سکتا ہے، اس کی وجہ ذلالت بھی بن سکتی ہے۔ آپ کو اگر اللہ نے شرافت سے نوازا ہے تو اس کو ہضم کیجیے، اگر آپ کو اللہ نے طاقت یا کسی بڑے منصب سے نوازا ہے تو آپ اس کو ہضم کیجیے، اس کا گھمنڈ نہ کیجیے، اس کا تکبر ذرہ بھر نہ کیجیے، کیونکہ یہ تکبر، یہ گھمنڈ آپ کو غارت کی طرف لے جائے گا، آپ کو ہلاکت کی طرف لے جائے گا، ذلالت کی طرف لے جائے گا۔ اس لیے گھمنڈ بالکل بھی نہ کیجیے، اور جو آپ کو زندگی میں حاصل ہوا ہے اسے ہضم کیجیے۔ دوستو، بڑی ہی اچھی باتیں تھیں جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ آخر میں کم الفاظ میں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ دنیا میں اپنی سوچ اچھی کیجیے،
جو زندگی سے آپ کو حاصل ہوا ہے، جو اللہ نے آپ کو دیا ہے، اس کو ہضم کیجئے، کبھی غرور اور گھمنڈ مت کیجئے، اور دنیا میں صرف اور صرف بھائی چارگی، پیار، محبت، اخلاق، انسانیت بانٹیے، کیونکہ آپ ایک اچھے انسان ہو اور اس کی پہچان آپ دنیا والوں کو دے دینا چاہتے ہو۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ یہ وہ باتیں تھیں کہ جو میرے دل کو چھو گئی تھی۔ اگلا ویڈیو ایسا ہی پھر لے کر حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔